अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। एक अमेरिकी अहलकार का कहना है कि सदर जो बाइडन चंद दिनों में व्हाइट हाउस में गाजा में यरगुमाल अमेरिकियों के अहल खाना से मुलाकात करेंगे। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक उन्होंने मजीद कहा कि 7 अक्टूबर को इसराइल पर हमास के हमले के बाद यरगुमाल बनाए गए अमेरिकियों के ख़ानदान के अफराद की सदर से अपनी नवियत की दूसरी मुलाकात होगी। उन्होंने कहा कि जो बाइडन जो कोविड-19 के इन्फेक्शन से सेहतयाब हो रहे हैं, जुमेरात को इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू से मुलाकात करने की तौक़े है। काबिल ज़िक्र है कि नेतन्याहू पीर को वाशिंगटन पहुंचे थे। वो आज चारशंबे को कांग्रेस से खिताब कर रहे हैं। वो एक ऐसे वक्त में कांग्रेस से खिताब कर रहे हैं जब इन्हें हमास के साथ जंगबंदी के मुआहदे तक पहुंचने के लिए अंदरूनी दबाव का सामना है। अमेरिकी नायब सदर कमला हैरिस जो मुमकिन तौर पर इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मीदवार बन सकती है, इस हफ्ते वाशिंगटन में नेतन्याहू से मुलाकात करेंगी। जो बाइडन ने अहद किया कि वो अपनी मुद्दत के आखिरी महीनों के दौरान गाजा में जंग के खात्मे के लिए काम जारी रखेंगे। नवंबर में होने वाले सदारती इंतखाबात में दूसरी मुद्दत के लिए हिस्सा लेने से दस्तबरदार हो गए थे। अमेरिकी खुफिया सर्विस की डायरेक्टर किम्बरली चैटल मुस्तफ़ी हो गई हैं। एसोसिएट प्रेस के मुताबिक किम्बरली चैटल गुज़िश्ता रोज़ कांग्रेस कमेटी में पेश हुई थी। वाज़ है कि गुज़िश्ता रोज़ किम्बरली ने डोनाल्ड ट्रंप पर हुए हमले में सिक्योरिटी नाकामी की जिम्मेदारी भी कबूल कर ली। अमेरिकी खुफिया सर्विस अमेरिकी सदर और साबिक सदूर की हिफाजत की जिम्मेदार होती है और डोनाल्ड ट्रंप पर हमले के बाद से खुफिया सर्विस पर सख्त तनकीदें की जा रही है। गुज़िश्ता रोज़ कांग्रेस कमेटी के इजलास में भी दोनों जमातों के अरकान ने किम्बरली चैटल से मुस्तफ़ी होने का मुतालबा किया था। ख्याल रहे कि 13 जुलाई को पेंसिल्वेनिया में रैली के दौरान हमले में डोनाल्ड ट्रंप जख्मी हो गए थे, जबकि रैली में मौजूद एक शख्स हलाक हो गया। बाद हमलावर को भी हलाक कर दिया गया था। जापानी शहरियों की आबादी 2023 में 8,61,000 कम होकर एक साल पहले से 12,15,61,801 हो गई है, जो कि लगातार 15वें साल गिर रही है और 1968 में सर्वे शुरू होने के बाद से अब तक की सबसे बड़ी कमी है। हुकूमती आदाद-ओ-शुमार ने आज चारशंबे को यह बात बताई। सिन्हुआ न्यूज़ एजेंसी ने रिपोर्ट किया कि वज़ारत दाखिला और मवासलात के आबादियाती सर्वे के मुताबिक 1 जनवरी 2024 तक जापान की आबादी बशमुल गैर मुल्की बाशिंदे तकरीबन 5,32,000 या आधा फीसद कमी के साथ 12,48,85,175 रही। रिपोर्टिंग साल में मुल्क में गैर मुल्की आबादी 3,29,535 या 11% बढ़कर 33,23,374 हो गई, क्योंकि अप्रैल 2023 में मुल्क के कोविड से मुंसलिक सरहदी कंट्रोल के इक़दामात के खात्मे ने बैनुल-अक़वामी तलबा और टेक्निकी इंटर्न की वापसी में सहूलत फराहम की थी। इसराइल की फौज ने आज चारशंबे को कहा कि इसके लड़ाका तैयारों ने रात के वक्त मशरिक से इसराइल के करीब आने वाले 2 ड्रोन्स को मार गिराया। एक बयान में फौज ने कहा कि ड्रोन्स को इसराइली फिजाई हुदूद में दाखिल होने से पहले ही रोक लिया गया। सिन्हुआ न्यूज़ एजेंसी की खबर के मुताबिक इराक में इस्लामी मज़ामत एक ईरान के हिमायत याफ्ता शिया अस्करियत पसंद ग्रुप ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए कहा है कि इसने बहरे अहमर के साहिल पर वाक़ इजरायली तफरीही शहरियात के करीब एक अहम हदफ पर ड्रोन्स को निशाना बनाया। ग्रुप ने कहा कि यह हमला गाजा के लोगों के साथ यकजहती के तौर पर किया गया और दुश्मन के मजबूत ठिकानों को निशाना बनाने के अज़्म का इजहार किया गया। जब से इसराइल फ़लस्तीन तनाज़ा 7 अक्टूबर 2023 को शुरू हुआ, इराक में इस्लामी मज़ामत ने खित्ते में इसराइली अहदाफ और अमरीकी अड्डों पर मुतअद्दिद हमले किए हैं। फ़लस्तीन तहरीक मज़ामत हमास ने कहा है कि ओलंपिक्स खेलों पर हमले की धमकी वाले वीडियोज़ मनाज़िर इसराइल की मनगढ़ंत तख्लीक़ है। हमास सियासी ब्यूरो के सरबराह इज़्ज़त रशक़ ने जारी करदा तहरीरी बयान में कहा है कि इसराइली सारिफीन के सोशल मीडिया सफ़ात से फ़लस्तीन तहरीक मज़ामत के नाम पर और 26 जुलाई को पेरिस में मुतवक्के 2024 ओलंपिक्स खेलों में शरीक काबिज़ इसराइली खिलाड़ियों के लिए मौत की धमकी पर मबनी जाली वीडियो मनाजिर जारी किए गए हैं। उन्होंने कहा कि ये वीडियो मनाजिर फ़लस्तीनी मज़ामत के तासुर को बिगाड़ने में सरगर्म इसराइल पर प्रोपेगेंडा का एक हिस्सा है। इसराइल गाजा की पट्टी में नस्लकुशी जंग जारी रखे हुए हैं। ज़िंदगी के हर शोबे में इसके बाइकआउट की अपीलों के साथ ताउन किया जाना चाहिए। वाज़ के सोशल मीडिया पर एक शख्स के मनाजिर शेयर किए गए हैं। इस शख्स ने फ़लस्तीनी कैफिया से चेहरा ढांप रखा है और इसकी ख़मीज़ पर फ़लस्तीनी परचम लगा हुआ है। कमज़ोर अरबी लब व लहजे की वजह से इस शख्स का गैर मुल्की होना साफ ज़ाहिर हो रहा है। वीडियो में यह शख्स ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है कि सह्योनी हुकूमत के खिलाफ हमारी जद्दोजहद जारी है। फ्रांसीसी अवाम और फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन, तुमने फ़लस्तीनी अवाम के खिलाफ जारी ज़ालिमाना जंग में सह्योनी इंतज़ामिया का साथ दिया है। सह्योनियों को ओलंपिक्स खेलों में मदऊ किया है, तुम्हें इसका बदल चुकाना पड़ेगा। वाज़ है कि इसराइल 7 अक्टूबर से गाजा की पट्टी पर जारी हमलों में कम से कम 16,172 बच्चों और 10,798 औरतों समेत कुल 39,090 फ़लस्तीनियों को कत्ल और 90,147 को ज़ख्मी कर चुका है।
اسرائیل کے وزیر تعلیم نے کہا ہے کہ لبنان کے خلاف بڑی جنگ ناگزیر بن چکی ہے۔ وزیر تعلیم نے اسرائیلی میڈیا سے گفتگو کے دوران شمال میں حزب اللہ کے ساتھ ہوئی جھڑپوں کے باعث خالی کیے گئے اسکولوں کی صورتحال سے متعلق اس بات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ سلامتی کی پیچیدہ صورتحال کے پیش نظر شمالی اسرائیل میں بند درسگاہوں کا نیا تعلیمی سال سپٹمبر میں شروع نہیں کیا جائے گا۔ میں وزیر اعظم نتن یاہو سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ لبنان کے پتھر کا جواب اینٹ سے دیں۔ شمال میں امن و استحکام کا دوبارہ قیام اور اسرائیلی ریاست کے مستقبل کا تحفظ یقینی بنانا ہوگا، جس کے لیے لبنان کے خلاف ایک بھرپور جنگ ناگزیر بن چکی ہے۔ 7 اکتوبر سے لبنانی حزب اللہ اور اسرائیلی فوج کے درمیان مسلسل جھڑپیں پیش آ رہی ہے۔ انگلینڈ جنوری 2025 سے بیبی اسٹاک ہوم بحری جہاز کو خالی کر رہا ہے۔ ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق 5 جولائی سے اقتدار سنبھالنے والی نئی حکومت کی وزارت محنت سابقہ حکومت کے بیبی اسٹارم ہوم بحری جہاز پلان سے اتفاق نہیں کر سکتی۔ وزارت محنت نے جاری کردہ بیان میں اس منصوبے کی منسوخی کا اعلان کیا اور کہا کہ وہ پناہ کی درخواستوں میں درپیش الجھاؤ کو حل کرنے کے بعد ہوٹلوں اور عارضی پناہ گاہوں میں مقیم پناہ گزینوں کے بارے میں سرعی فیصلے کیے جائیں گے اور اس معاملے میں 10 سال کے دوران 7 بلین اسٹرلنگ کی بچت کی جائے گی۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ میانمار کے ایروادی علاقے کی یکی اور تھابونگ ٹاؤن شپ میں دریا کے بہاؤ کی وجہ سے کل 61 اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ ان میں سے 36 بنیادی تعلیم کے اسکول یکی ٹاؤن شپ میں اور 25 تھابونگ ٹاؤن شپ میں ہیں۔ رپورٹوں میں کہا گیا ہے کہ ان میں سے زیادہ تر 22 جولائی سے بستیوں میں دریائے نگاون کے بہہ جانے کی وجہ سے بند پڑے ہیں۔ سرکاری روزنامہ میانمار ایلین نے تھابونگ ٹاؤن شپ کے ایک تعلیمی اہلکار کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ٹاؤن شپ میں بنیادی تعلیم کے 21 اسکول 22 جولائی کو بند کر دیے گئے تھے، جبکہ 4 دیگر کو 23 جولائی کو بند کیا گیا۔ یہ بندشیں 26 جولائی تک جاری رہیں گی۔ اسکول کے چھوٹنے والے دن آنے والے اتوار کو بنائے جائیں گے۔ سعودی چیف آف جنرل اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل فیاض بن حامد رویلی سے امریکی بحریہ کے ڈپٹی کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل بریٹ کوپر نے ملاقات کی۔ وزارت دفاع کے مطابق دونوں عسکری قائدین نے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ دفاعی اور عسکری شعبوں میں تعاون اور مشترکہ رابطوں کے حوالے سے بھی گفتگو کی گئی۔ سعودی پریسیڈنسی نے آج چہارشنبے کو اطلاع دی ہے کہ مملکت کی امدادی ایجنسی KS ریلیف نے سوڈان اور یمن میں کمزور خاندانوں کو خوراک فراہم کرنا جاری رکھا ہے۔ سوڈان کی ریاست دریائے نیل میں ملک میں جاری تنازعات سے متاثرہ 6,900 افراد کو خوراک کے 1200 ڈبے پیش کیے گئے۔ یمن کی عدن گورنری کے ضلع المنصورہ میں KS ریلیف نے جنگ زدہ ملک میں جاری امدادی منصوبے کے ایک حصے کے طور پر 2,891 افراد کے لیے خوراک کے 413 ڈبوں کے حوالے کیا۔ سعودی عرب کے نائب وزیر خارجہ سعود ساتی نے آج چہارشنبے کے روز ریاض میں اقوام متحدہ کے خصوصی ایلچی برائے شام کے دفتر کے نمائندوں کا استقبال کیا۔ وزارت نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے سرکاری اکاؤنٹ پر بتایا کہ الساتی نے چیف پولیٹیکل افیئر آفیسر رابرٹ ڈن اور پولیٹیکل افیئرز آفیسر مہروا فواد کے ساتھ ملاقات میں شام کی تازہ ترین پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ پاکستان کے وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ سرمایہ کاری اور سیاحت کے لیے آنے والوں کے لیے ویزے کی فراہمی میں آسانیاں پیدا کی جا رہی ہے۔ آج چہارشنبے کو اسلام آباد میں وفاقی کابینہ کے اجلاس کے دوران اظہار خیال کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ اب پاکستان میں 126 ملکوں سے آنے والے سیاحوں اور دیگر افراد سے ویزا فیس نہیں لی جائے گی۔ وزیراعظم پاکستان نے کہا ہے کہ کاروبار میں آسانیوں کے حوالے سے ایک بڑا قدم اٹھایا گیا۔ پاکستان کی آمدنی سرمایہ کاری سے زیادہ ہوگی، نہ کہ چند ملین ڈالر کی ویزا فیس سے۔ باہر سے آنے والوں کو 24 گھنٹے کے اندر ویزا دیا جائے گا۔ پاکستان کے وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ ویزا فیس کی مد میں 5-7 ملین ڈالر سالانہ نہیں ملیں گے تو کچھ نہیں ہوگا، مگر اس فیصلے کے نتیجے میں اجتماعی کوششوں سے 500 سے 700 ملین ڈالر اگر سالانہ ملک آئیں تو کامیابی ہوگی۔ یہ فیصلہ کابینہ کے سامنے رکھ کر منظوری لے رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک آنے والوں کی آسانی کے لیے ای گیٹس کا افتتاح کیا جائے گا۔ مذہبی سیاحت کو بھی اس اقدام سے فروغ ملے گا، اس سے معیشت بھی مستحکم ہوگی اور غیر مستحکم ذخائر میں بھی اضافہ ہوگا۔ وزیراعظم نے کہا کہ اس پر وزیر داخلہ، ڈپٹی وزیراعظم، فائنانس منسٹر اور ان کی وزارتوں کے سیکریٹریز نے مل کر تیزی سے کام کیا ہے۔ پاکستان کے وزیر اطلاعات عطا اللہ طاہر نے پاکستان میں قائم جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں بات کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانے کے اپنے موقف کو دوگنا کر دیا۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکمران جماعت عمران خان کی پارٹی پر پابندی کے اصولی فیصلے کے ساتھ آگے بڑھے گی اور متعلقہ قانونی مشاورت کے بعد اس میں تبدیلی لائے گی۔ نیپال کی دارالحکومت کھٹمنڈو کے تریبون میں بین الاقوامی ہوائی اڈے پر آج صبح طیارہ رن وے پر پھسل جانے سے پیش آئے حادثے میں 18 لوگوں کی موت ہونے کی اطلاع ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق شوریہ ایئر لائنز کا یہ 9N AME طیارہ کھٹمنڈو سے پوکھرا کے لیے اڑان بھرا تھا۔
طیارے سے پائلٹ سمیت 19 افراد سوار تھے، جن میں سے زیادہ تر ایئر لائن کا ٹیکنیکل عملہ تھا۔ میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا کہ مقامی وقت کے مطابق 11 بجے طیارہ ٹیک آف کے لیے رن وے پر آیا۔ جیسے ہی طیارے نے رفتار پکڑی، وہ اچانک ایک طرف جھک گیا اور اس کا بازو زمین سے ٹکرا گیا اور اس کے ساتھ ہی طیارے میں آگ لگ گئی۔ تیز رفتار طیارہ آگ کے شعلوں میں لپٹا ہوا رن وے سے پھسل کر دائیں جانب کھائی میں گرا۔ حادثے کے فوراً بعد ایئرپورٹ پر موجود فائر انجن نے موقع پر پہنچ کر آگ کو قابو میں کر لیا۔ طیارے کے کپتان منیش چاکیا کو زخمی حالت میں باہر نکال کر علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا۔